अस्सलाम वालेकुम। नजम सेठी ऑफिशियल चैनल को देखने का बहुत शुक्रिया। प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए, वो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्रेस कीजिए। उससे ये होगा कि जैसे ही हम नया प्रोग्राम अपलोड करते हैं आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उसी वक्त उसको देख सकेंगे। थैंक यू। वेलकम टू सेठी से सवाल। आज का पहला सवाल हुमैरा है, वो कराची से पूछ रही हैं। वो पूछती हैं कि इमरान खान साहब लॉकडाउन के इतने खिलाफ क्यों हैं, जबकि सारी दुनिया जो है तस्लीम उन्होंने किया है कि ये सही पॉलिसी है, लॉकडाउन होना चाहिए। और फिर वो ये पूछती हैं कि उसके अलावा ये सिंध हुकूमत के खिलाफ क्यों प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, क्या इनको तकलीफ हो रही है। अच्छा, आप दोनों सवाल का जवाब देते हैं जी। देखिए, लेट्स बी ऑनेस्ट, इमरान खान साहब कोई बदनीयती नहीं है यहाँ कोई। इमरान खान साहब जेन्युइनली समझते हैं कि लॉकडाउन पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह होगा। उसकी उनके जहन में दो बातें हैं। एक तो वो ये समझते हैं कि हमारे पास वसाइल नहीं है लॉकडाउन करने के, मीनिंग कि इतना बड़ा मुल्क, मुख्तलिफ प्रोविंसेस, मुख्तलिफ ग्रुप्स, कैसे उनको कहा जाए कि आप लॉकडाउन कर दें, वो नहीं मानेंगे हमारी बात। और हमारे पास एडमिनिस्ट्रेटिव पावर इतना नहीं है कि हम इनको रोक लें। तो एक तो ये प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव इशू है कि हम ऑर्डर करें और वो रुक जाए। दूसरी बात वो ये कहते हैं कि लॉकडाउन के लिए बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा मईशत का, और अगर मईशत का नुकसान हो जाता है क्योंकि सब फैक्ट्रियाँ बंद हो जाएंगी, खाना पीने की चीज़ें भी बंद हो जाएंगी, आमदोरफ्त भी बंद हो जाएगी, तनख्वाहें लोगों को मिलनी बंद हो जाएंगी, तो वो जो 40-50 मिलियन लोग जो हैं जो कि अपनी डेली वेजेस के ऊपर अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं, वो जब घरों से, वो जब फैक्ट्रियों से निकाले जाएंगे या कंस्ट्रक्शन साइट से निकाले जाएंगे, ये सब कुछ जब बंद हो जाएगा तो रोटी कहाँ से लाएंगे अपने घरों के लिए। और उसके साथ बेरोज़गारी बढ़ जाएगी, उसके साथ गुर्बत बढ़ जाएगी, उसके साथ शायद लोग सड़कों पे निकले और बीमारी भी और बढ़ जाएगी। इसको छोटे दूसरी बीमारियां शुरू हो जाएंगी, भूख से लोग मरने शुरू हो जाएंगे, मेल न्यूट्रिशन और बढ़ जाएगी, और फिर सड़कों पे आ जाएंगे लोग, मार कुटाई शुरू हो जाएगी, एनार्की फैल जाएगी। तो उनके जहन में इस किस्म की खदशात हैं जो कि आप ये नहीं कह सकते कि वो गलत खदशात हैं, जेन्युइनली इश्यूज हैं ये। अच्छा, तो एक तो ये। दूसरा वो ये कहते हैं कि अगर लॉकडाउन हम करते हैं तो फिर लोगों को कोई ना कोई तो सहूलत देनी है, अब कुछ रोटी पानी के लिए पैसे तो देने हैं उनको। चले मईशत जो है वो थोड़ी देर के लिए बंद हो जाती है, 2-3 महीने के लिए, चले हमारी जीडीपी जो है वो गिर जाती है, कोई बात नहीं, एक्सपोर्ट्स गिर जाते हैं, चलो कौड़ा गुड़ कर लाएंगे, मगर लोगों का कौन ख्याल करेगा। इसलिए उनका ये ख्याल है कि कुछ पैसे हुकूमत को देने पड़ेंगे। अब उनके पास पैसे नहीं है। वो कहते हैं, या उनके जहन में ये बात है कि अगर 100 रुपये हम टैक्सेस से हुकूमत कलेक्ट करती है ना, तो उसमें से 40 रुपये जो है वो तो जो हमने कर्जे लिए हुए ना डोमेस्टिक और इंटरनेशनल, तो वो देने पड़ते हैं, और उसके ऊपर जो सूद है वो ड्यू हो जाता है। तो वो कहते हैं वो 40 रुपये 100 में से तो हर साल कर्जे जो लिए हुए पुरानी हुकूमतों ने और हमने भी, इन्होंने भी लिए, उनके जो वापसी ये पैसे देने की या सूद देनी मिला के वो 40 रुपये तो वहाँ चले जाते हैं। 40 रुपये वो कहते हैं कि हमारी डिफेंस इंडस्ट्री ले जाती है, डिफेंस फोर्सेस ले जाती हैं, बिकॉज ऑफ द थ्रेट फ्रॉम इंडिया। दोनों बॉर्डर्स इनसिक्योर हैं और वो है मसला हमारे लिए, तो हमने वहाँ भी देना पड़ता है। बाकी 20 रुपये रह जाते हैं, कहते हैं उस 20 रुपये के अंदर सारा हुकूमत का सारा पाकिस्तान चलाना है, और उसके बाद वो चलता क्या, उसमें तो गवर्नमेंट के एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस नहीं पूरे होते, और फिर और कर्जे लेने पड़ते हैं। जब और कर्जे लेने पड़ते हैं तो फिर जाहिर है आपको एहसास है कि वो फिर क्या मतलब है उसका, वो फिर और पैसे वापस भी करने पड़ते हैं। तो कहते हैं हमारे पास पैसे ही नहीं है, इसलिए वो लॉकडाउन के खिलाफ थे। इसके अलावा उन्होंने अपने जहन में ये बात भी सोची हुई थी कि यार शायद पाकिस्तानियों को इतनी ज़रूरत नहीं है, इतना फ़र्क, इतना थ्रेट नहीं है कोरोना से। उनके जहन में ये था कि पहली बात तो ये है कि कुछ डेटा ये शो करता है कि ये बूढ़ों को ज़्यादा नुकसानदेह है, जवान लोग जो है वो बर्दाश्त कर लेते हैं। तो उनका ये ख्याल था हमारी पॉपुलेशन 60% जो है वो जवान है, तो हमारे यहाँ तो बूढ़े बहुत कम हैं, वो तो वैसे हालात की वजह से वो सर्वाइव नहीं करते ज़्यादा बुढ़ापा, और लोग यहाँ जल्दी अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। उनका ख्याल था नौजवान तबका तो इसको संभाल लेगा,
बीमार भी होंगे तो कोई बात नहीं, वो हालत नहीं होगी कि वेंटिलेटर्स की ज़रूरत पड़ जाएगी बड़े पैमाने पे अस्पतालों के अंदर और ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। इसलिए उनका ख्याल था कोई नो बिग डील, अल्लाह खैर सल्ला देखा जाएगा। दूसरा उनका ख्याल था कि यार 2-3 महीने खींच रहे ऐसे, वैक्सीन बन जाएगी, कहीं ना कहीं डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वैक्सीन आ जाएगी। फिर किसी ने कहा यार गर्मियाँ भी आ रही हैं तो गर्मियों के अंदर भी शायद इतना ना फैलाओ। किसी ने ये कहा कि जी वो हमारा क्योंकि गर्म मौसम है, ये ठंडे मौसमों में ज़्यादा ये नुकसानदेह होता है, तो इसलिए शायद आप फिक्र ना करें, ये ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। और साथ ये जो स्टेटिस्टिक्स आ रहे हैं उससे नज़र आ रहा है, जो डेटा हमें दिखाया जा रहा है या जो डेटा गवर्नमेंट को दिखाया जा रहा है कि यार इतनी भी बड़ी बात नहीं है। अमेरिका के अंदर 2 लाख बंदे इन्फेक्ट हो गए, हमारे यहाँ तो 6-7 हज़ार बंदे इन्फेक्ट हुए अभी तक, 2 महीने हो गए हैं इसको चलते हुए। हमारे यहाँ तो 200 बंदा नहीं मरे अभी तक, वहाँ तो 12,000 10,000 बंदे मर रहे हैं। मतलब तो उनका ये ख्याल था यार ये कंट्रोल्ड है फॉर सम रीज़न, शायद अल्लाह की तरफ से ही है, या इन्फेक्शन इतनी बड़ी नहीं है और इसको हम कंट्रोल कर देंगे लिमिटेड किस्म के लॉकडाउन्स करके, ये थोड़े बहुत मास्क पहन लें, हाथ साफ कर लें, दूर रहें, और इसको कंटेन कर लिया जाएगा। इसलिए पूरा लॉकडाउन करना नहीं चाहिए, इसको खोलना हो। ये बेसिकली मैंने उनका जो मौक़िफ़ है वो बिल्कुल दयानतदारी के साथ आपको बताया क्योंकि इसमें वज़न है। अच्छा, अब जो काउंटर आर्ग्यूमेंट है वो यही है कि जी दुनिया एक चीज़ कर रही है, साइंस कहती है ये तरीका यही है लॉकडाउन करने का, आप कंट्रोल नहीं कर रहे। दूसरी बात वो ये कहते हैं ये जो स्टेटिस्टिक्स जिसके ऊपर आप बात कर रहे हैं ये रिलायबल नहीं है, आप तो टेस्ट ही नहीं कर रहे लोगों को, तो अगर टेस्ट करेगा तो पता चलेगा ना इन्फेक्शन कितनी है, आपके पास तो किट्स ही नहीं है, तो आप तो टेस्ट ही नहीं कर रहे, तो इसलिए ये आप कैसे कह सकते हैं कि हमारी इन्फेक्शन कम है। फिर वो कहते हैं कि आप कहते हैं हमारे 200 से ज़्यादा लोग मरे नहीं, उन्होंने कहा जो लोग अस्पताल जाते ही नहीं है, घरों में बैठ के मर रहे हैं और वो दफनाए जा रहे हैं, उनका क्या हो रहा है। फिर वो ये लोग कहते हैं कि बहुत से लोग जो है वो तो दिखाना ही नहीं चाहते कि उनको कोरोना हो गया, क्योंकि उसके साथ सारी फैमिली इफेक्ट हो जाती है, इन रिस्ट्रिक्शन हो जाती है, एक किस्म का दाग लग जाता है कि यार उधर ना जाना, उधर है वे है। ये हमारा सोशल कल्चर है कि सबको मिलना जुलना, मेहमान नवाजी, ये वो वगैरह, तो लोग बताते ही नहीं है कि हमें हुआ क्या है, और वो चुप करके संभाल लेते हैं अपने आप को, घरों में बैठ जाते हैं। तो वो कह रहे हैं इस वजह से आपको पता नहीं चल रहा कि कितना सीरियस इशू है और ये आगे जाके बढ़ रहा है। और ये तो स्टेटिस्टिक्स उनके इमरान खान साहब की हुकूमत के स्टेटिस्टिक्स खुद बताते हैं ना कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि ऐसे करके स्पाइक हो रही है, एक्सपोनेंशियली बढ़ रहा है, हालांकि बेस थोड़ा लो है मगर बढ़ रहा है, और उसी स्टेज में वो लॉकडाउन नहीं कर रहे हैं। तो लोग कह रहे हैं कि ये आज नहीं कल नहीं परसों आपको पूरा इसका आसमान आप पे गिर जाएगा, फिर आपको पता चलेगा, और जो लॉकडाउन आज करना है वो आपको बाद में करना पड़ेगा, बहरहाल देखा जाएगा। तो ये इस किस्म की सिचुएशन है, तो आप ये ना समझें कि वो कोई बदनीयती है या जहालत है, ऐसी बात नहीं है, इसके ऊपर डिवाइडेड ओपिनियन है। और ये फिर देखेंगे जाके, देखेंगे कि अल्लाह ताला किस रास्ते पे हमें लेके जाता है और हमारे साथ होता क्या है। दूसरी बात जो है वो बड़ी क्लियर है। आपने पूछा कि जी ये इमरान खान साहब जो है ये सिंध हुकूमत के खिलाफ, चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह के खिलाफ इतने क्यों हुए हैं। देखिए ये बिल्कुल सियासत है, ये इसलिए सियासत है क्योंकि मीडिया ने मुराद अली शाह को काफ़ी उठाया। वो कह रहे हैं ये बड़ी ज़बरदस्त कारकर्दगी है, इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, ये लॉकडाउन है, ये डॉक्टर्स हैं, ये देखे उन्होंने सबसे पहले किट्स मंगवा ली, उन्होंने प्रोटेक्टिव गियर मंगवा लिया, ये हो गया वो हो गया। फेडरल गवर्नमेंट जो है वो नज़र आ रही है कभी इधर फटकती है कभी उधर फटकती है सुप्रीम कोर्ट भी ठीक ठाक खींच रहा है उनको वगैरह वगैरह, और सारा जो फोकस है वो क्रिटिसिज्म जो वो फेडरल गवर्नमेंट का था। इमरान खान साहब ज़ाहिर है ज़ख्मी हो गए और उधर मुराद अली शाह को नंबर लग रहे हैं, लोग हार डाल रहे हैं, वाह जी वाह शादी बड़ा ज़बरदस्त काम किया। वो पीपल्स पार्टी ज़ाहिर है उनका बेस है, वो उनको बड़ी शोहरत मिल रही है। खान साहब को तकलीफ हो रही है, सियासी तौर पे तकलीफ हो रही है। खान साहब को जब भी किसी ऑपोजिशन की बेहतरी करते हैं वो या उनकी हक में कोई बात होती है तकलीफ होती है, इसलिए नून लीग को जो उन्होंने धकेला हुआ है, कोई कंसल्टेशन नहीं कर रहे, कोई कुछ नहीं कर रहे, और आपके सामने ही है कोई एक पेज के ऊपर कोई नेशनल कंसेंसस क्रिएट करने की कोशिश भी नहीं कर रहे। इसी तरीके के साथ शाह साहब की जो कारकर्दगी है उसको डाउन प्ले कर रहे हैं, और अब आपने देखा क्या कर दिया वहाँ जाके। देखिए सियासतदान हमेशा दो बातें सोचते हैं कि जहाँ पावर नहीं है वहाँ पावर कैसे लेनी है, और जो पावर है उसको कैसे बचा के रखना है। अब अगर खान साहब की कारकर्दगी बुरी हुई तो अगली इलेक्शन मुड़ जाएंगे, और अगर सिंध की अच्छी हुई तो वो सिंध शायद मुराद अली शाह और भी बड़े चीफ मिनिस्टर बन जाएंगे, शायद नेशनल लीडर भी बन सकते हैं। तो इसलिए अपोजिशन को खींच के रखो और अपनी कारकर्दगी जो है उसको बढ़ा चढ़ा के बताओ, ये सियासत का एक तकाजा है।
تو یہی ہو رہا ہے. کوئی اس میں سائنس نہیں ہے, راکٹ سائنس نہیں ہے کہ خان صاحب شاہ صاحب کے خلاف کیوں کارروائی کر رہے ہیں اور اپنے انہوں نے لوگ پھینکے ہوئے وہاں کہ جا کے رگڑا دے ان کو, یہ کرو وہ کرو, میڈیا کو حق کرو. شاہ صاحب جو ہے وہ سارا وقت میڈیا پہ نمبر لگا رہے ہوتے ہیں, آپ جا کے ان کو تو تھلے لگائیں. یہ ہو رہا ہے. اور میرا بیگم کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے. مگر جو پہلا سوال ہے اس کے اوپر جینیون آپ کے کویشچن ہے اور جینیون سوال کے جواب بھی ہیں. تو میرا خیال ہے یہ دیکھنا ہے کہ اب آ کے یہ جو خان صاحب کی, عمران خان صاحب کی جو اسٹریٹجی ہے یہ کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی. تو پھر جا کے اس کے اوپر جیسے کہتے ہیں نا فائنل کنکلوژن جو ہے اس وقت ڈرا کی جائے گی. جاتے جاتے میں یہ ضرور کہہ دوں آپ کو کہ دنیا میں بھی اب ایک اوپینین آ رہا ہے کہ شاید ہمارے جیسے غریب ملکوں میں کمپلیٹ لاک ڈاؤن کے ساتھ نقصان بہت ہو جائے گا معیشت کا, جس کے ساتھ پھر اور غربت بھی بڑھ جائے گی. تو شاید بہتر یہی ہے کہ لوگوں کو تھوڑا بہت ہونے دیں یہ بخار وار, کچھ مرتے ہیں تو مرنے دیں. ہرڈ امیونٹی جسے کہتے ہیں, سبھی کو ہو جائے اور ان میں سے 98% بچ جائیں. تو 2% ادھر ادھر ہوتے ہیں تو کوئی بات نہیں, 98% تو بچ جائیں گے. اس طریقے کے ساتھ یہ نہ ہو کہ غربت اتنی بڑھ جائے اور اکانومی کولیپس کر جائے تو انقلاب آ جائے اور انارکی ہو جائے اور سارا ملک ہی تباہ ہو جائے, جیسے کہ باقی ملک تباہ ہو جاتے ہیں, کولیپس کر جاتے ہیں ریاستیں. یہی نہ ہو. تو اس لیے میرا خیال ہے یہ دونوں طرف اس کے اندر آرگیومنٹس ہیں. اچھا جی, معظم رضا صاحب سرگودا میں ہوتے ہیں, انہوں نے بہت ایک دلچسپ سوال پوچھا ہے. السلام علیکم. میرا نام معظم رضا ہے اور میں سرگودا سے بات کر رہا ہوں. نظیم سیٹھی صاحب, میرا کوشچن یہ ہے, میں نے آپ کے کچھ پروگرامز یوٹیوب پر جو آپ منیب فاروق کے ساتھ کرتے تھے آپس کی بات, وہ دیکھے ہیں, جس میں آپ نے پاکستان کی جنگوں کے بارے میں بتایا ود انڈیا جتنی بھی ہوئی. اور آپ کی باتوں سے اور آپ کے طریقے سے میں نے جو مجھے سمجھ آئی اس کا کرکس یہ تھا کہ جتنی بھی جنگیں ہوئی انڈیا کے ساتھ اس کی شروعات سم ہاؤ پاکستان کی جانب سے کی گئی. اور اس پہ تھوڑی سی سرچ میں نے بھی کی اور آپ کی باتوں میں بالکل مجھے تصدیق نظر آئی. سو مائی کوشچن از, کیا ہمیشہ پاکستان نے ہی پہل کی ہے, کیا انڈیا کی طرف سے ایسی کوئی حماقتیں, ایسی کوئی سازش پاکستان کے خلاف یا پاکستان کی آرمی کے خلاف کبھی نہیں کی گئی؟ وہ تسلیم کرتے ہیں کہ جو بھی جنگیں ہوئی ہیں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان, اس سے پاکستان نے کچھ پہل کی تھی اور شاید نتائج اچھے نہیں نکلے. اس کے اوپر کافی کچھ لکھا گیا ہے. حالانکہ ہمارا جو ریاست کا جو نیریٹو ہے, بیانیہ ہے, وہ بالکل اس سے مختلف. وہ ہمیشہ یہی ہے کہ ہندوستان کرتا ہے اور پھر ہم نہیں کرتے. مگر ایکچولی حقیقت یہ ہے کہ ہم نہیں کیا جو بھی جنگیں ہوئی ہیں, اور اس سے ہمارا حال وہ خاص اچھا نہیں رہا. مگر وہ جو اگلا سوال ہے وہ بڑا ہے. وہ کہتے ہیں اس کا یہ مطلب ہے کہ پھر کیا ہندوستان نے کچھ نہیں کیا؟ ہندوستان بالکل ناٹ گلٹی ہے, کوئی پرووکیشن نہیں کی, ہندوستان نے کوئی ہمارے ساتھ زیادتی نہیں کی. تو انہوں نے کیا کیا وہ بھی ہمیں بتائیے. تو بالکل پھر آج کا پروگرام جو ہے میں 8-10 منٹ اس پہ بات کرتا ہوں. دیکھیے, بالکل ہندوستان نے بڑی زیادتیاں کی ہیں, ایک نہیں درجنوں کے حساب سے کی ہے. مگر میں موٹی موٹی بات آپ کو بتاتا ہوں جس کی وجہ سے پھر ہم بھی پرووک ہوئے اور ہم نے بھی پھر کچھ کیا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پارٹیشن جب ہوئی تو اس وقت 2 ایشوز تھے. ایک کشمیر کا ایشو تھا اور ایک ریپریشنز کا ایشو تھا. جو اثاثے تھے سارے مشترکہ ہندوستان کے, یونائٹڈ انڈیا کے, وہ تقسیم ہونے تھے. بیشتر ان کے پاس جانے تھے مگر ہمارا بھی حصہ تھا. یہ 2 ایشوز تھے. کشمیر ہمیں آنا تھا اور ہمارا حصہ ہمیں ملنا تھا. ہندوستان نے دھوکہ ہمارے ساتھ دونوں چیزوں کے اوپر کیا. پہلے تو کشمیر کا وہ ہمیں آنا تھا, نہیں دیا ہمیں. اب وہ ساری کہانی بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ نہیں, ان کو جو مہاراجا تھا وہاں اس کو اکسایا اور کہا کہ ہمیں جوائن کریں, ہم ہندوستان کے کشمیر نہ جائے پاکستان کو. پھر ہم نے وہاں اپنے ارریگولرز بھیج دیے اور کچھ ٹرائبلز بھیج دیے اور لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے. پھر ہندوستان نے انیکس کر لیا, لڑائی جھگڑا ہوا, آدھا ہم نے لے لیا, آدھا انہوں نے لے لیا. آزاد کشمیر ہم نے آزاد کر دیا, جو آزاد ہمارا حصہ تھا ادھر انہوں نے کشمیر جموں کشمیر بنا لیا. اچھا, اس کے بعد وہ دن ہے اور آج کا دن ہے, انہوں نے جو ہمارے ساتھ جو پارٹیشن کی جو زیادتی ہے, دی انفنشڈ ایجنڈا آف پارٹیشن, وہ ابھی تک انفنشڈ ہے اور بھی خراب ہو گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اب جا کے کشمیر کو لاک ڈاؤن کر دیا ہے, پہلے لاک ڈاؤن کر کے مار پیٹ کے فوجیں بھیج کے, اور اب اس کو انیکس کر لیا. تو یہ ایک بہت بڑا ڈیولپمنٹ ہے کہ 72 ایئرس کے بعد جو پہلی انجسٹس تھی اس کو فائنل کنکلوڈ کر دیا, تاکہ کوئی سولوشن ہمارے حق میں, پاکستان کے حق میں کبھی نہ نکل سکے اور کشمیریوں کے حق میں. تو یہ تو سب سے پہلی بات ہے کہ وہ زیادتی ہمارے ساتھ ہوئی. اس کے بعد کیا ہوا کہ 1965 میں جب ہم نے پرووک ہو کے ہم نے 1965 کی وار کی, بیکاز ہم نے کہا کہ یہ کشمیر چھین لیتے ہیں کسی کے ساتھ, تو وہ ہمارے خلاف گئی.
ریپریشنس کی جہاں تک بات ہے، شروع میں یہ کافی لڑائی جھگڑا ہوتا رہا پارٹیشن کے وقت کہ جی ہمیں اتنا ملنا تھا، اتنے فوج کے یہ ملنا تھا، فوج کا وہ ملنا تھا، بیوروکریسی اتنی ملنی تھی، اثاثے یہ ملنے تھے، یہ ملنے تھے، یہ ملنے تھے۔ ہندوستان نے وہاں ہاتھ کر دیا، وہ دیا نہیں جو ہمیں ملنا چاہیے تھی، لڑائی جھگڑے چلتے رہے، مگر ایونچولی انڈیا نے کہا نہیں دیتے ہم، لینا لو، یہ دیا اور یہ ختم ہوئی بات۔ تو وہ بھی ایک ایشو پرانا تھا، تو اس کی وجہ سے یہ شروع میں ہی بدمزگی ہو گئی اور ڈسٹرسٹ ہو گیا اور لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے، کہ بیڈ بلڈ جسے آپ کہتے ہیں۔ اچھا پھر کیا ہوا کہ 1971 میں ایک بہت ہی بڑا حادثہ ہو گیا، ہماری غلطیوں کی وجہ سے بنگلہ دیشی جو تھے، بنگالی جو تھے، وہ ناراض تھے ہمارے ساتھ، اور وہاں کی بیوروکریسی، وہاں کی پالیٹیشینس جو تھے وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہمیں جو حصہ ملنا چاہیے تھا ایسٹ پاکستان کو فرام ویسٹ پاکستان وہ نہیں ملا۔ اس میں حقیقت بھی تھی، ایوب خان کے زمانے میں جو اکنامک ڈیولپمنٹ ہوئی وہ ساری کی ساری ویسٹ پاکستان میں ہوئی، ایسٹ پاکستان میں نہیں ہوئی۔ تو اس ظاہر ہے ان کو یہ گلا تھا۔ اچھا اب وہ گلا چل رہا تھا، الیکشن ہو گئے 70 کے، اس کے اندر وہ جیت گئے، ان کی میجورٹی تھی، ان کی زیادہ سیٹیں آ گئی اسمبلی میں۔ اب ہم نے کہا ہم نے تو ان کو نہیں، بھٹو صاحب نے کہا یہ تو نہیں ہو سکتا، فوج نے کہا یہ تو نہیں ہو سکتا، اب بنگالی آگے اسلام آباد میں بیٹھیں گے یا نیشنل اسمبلی ڈھاکہ میں ہوگی، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ تو اس لیے پھر وہ جو گڑبڑ ہوئی وہ آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے کہا نو، انہوں نے کہا یس لیتے ہیں، انہوں نے کہا، ہم نے کہا نو، ہم نے فوجیں بھیجی، ٹھاپ چپ کر کے بیٹھو۔ ادھر سے انڈیا نے کہا ناؤ اچھا موقع ہے، انڈیا نے مکتی بہینی بنائی، اس کی مدد کی، ریزسٹنس کو کریٹ کی، اور پھر ایسی ایک سچویشن آ گئی کہ ٹوٹل ایلینیشن ہو گئی فرام بنگالی سی ہمارے ساتھ، پنجابیوں کے ساتھ خصوصاً، اور پنجابی فوج تھی، پنجابی بیوروکریسی تھی، پنجابی جوڈیشری تھی، سب فیصلے ان کے خلاف جا رہے تھے اینڈ سو آن۔ تو پھر ہم نے یہاں ایک فرنٹ کھولنے کی کوشش کی کہ انڈیا کو روکا جائے، وہ وہاں ان کی امداد کر رہے تھے اور اپنی فوجیں اندر گھسا رہے تھے، ارریگولر گھسا رہے تھے، وہاں ہمارے ہاتھ سے گیم نکل رہی تھی انڈین انٹرونشن کی وجہ سے۔ ہم نے یہاں کیا، جنگ چھڑ گئی 71 کی، اور پھر انڈین آرمی فل فلیش طریقے کے ساتھ اندر چلی گئی بنگلہ دیش میں، ڈھاکہ میں، ایسٹ پاکستان میں، وہاں جا کے انہوں نے ہماری جو 40-50 ہزار سولجرس تھے، جنرل نیازی کو کہا ہینڈز اپ، ظاہر ہے، اور بنگلہ دیش کی آزادی ہوئی، انہوں نے بنگلہ دیش کو آزاد کر دیا، پاکستان کو توڑ دیا۔ تو یہ پھر ایک نیا زخم، پہلے کشمیر نہیں دیا، پھر مل کے توڑ دیا، ہماری غلطی تھی، مگر ہم سنبھال سکتے تھے شاید، اگر ہمیں عقل آ جاتی تو یہ انیکوالٹی ایسے نہ بڑھتی، مگر چلے بڑھ بھی گئی تھی تو پھر بات چیت کر کے شاید کوئی سیاسی طور پہ کوئی سولوشنز نکل آتے، کنفیڈریشن ہی بن جاتی، زیادہ آٹونومی مل جاتی ان کو، وغیرہ سیاسی حل نکل آتے ہیں۔ کوئی ضروری نہیں تھا کہ سیپریٹزم ہو، مگر جس قسم کے حالات بنے انڈین انٹرونشن کی وجہ سے، وہ پھر اس کے بعد پیچھے ہٹنا بڑا مشکل ہو گیا۔ تو یہ دوسرا یا تیسرا زخم ہندوستان نے ہمارے پہ کیا۔ 1984 میں چوتھا زخم کیا انہوں نے یونیلیٹرلی، سیاچن کا سلسلہ یہ ہے کہ وہ گلیشیئر ہے، وہاں نو مینس لینڈ ہے، ایک ٹریڈیشن تھی کہ پاکستان کی افواج جو ہے وہ ہائٹس پہ چھوٹے موٹے پوسٹ بٹے ہوئے تھے، اور وہ جب سردیاں آتی تھی تو وہاں رہنا مشکل ہو جاتا تھا، وہ ہمارے سولجرز نیچے آ جاتے تھے گرمیوں میں، پھر 200-300 لوگ چلے جاتے تھے اوپر۔ انڈیا نے کیا کیا، سوچ سمجھ کے ایک سازش کی، جب ہمارے لوگ نیچے اترے تو انہوں نے اپنے لوگ اوپر بھیج دیے اور جا کے سیز کر لیے۔ ہمارے لوگ جب گرمیوں میں اوپر گئے تو دیکھا سارے جو وہ پکٹ سی ہے جو کیمپ سے، وہ سارے انڈیا سے سیز کیے ہوئے تھے، لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا۔ وہ دن اور آج کا دن ہے، سیاچن لے کے بیٹھے ہوئے، یونیلیٹرل ایکشن ہمارے خلاف، زیادتی، اسٹیٹس کو چینج کر دیا، زیادتی۔ اس کو پھر ہم نے ٹھیک کرنے کے لیے ہم نے کارگل کیا، وہ اس کا آپ کو پتہ ہی ہے 99 میں ہمارا خیال تھا کارگل کے ساتھ انڈین کی جو روٹ ہے ٹو سیاچن وہ بھی ختم ہو جائے گا، تاکہ وہ وہاں واپس لے لیں گے سیاچن، ان سے ہولڈ نہیں کر سکیں گے، سپلائی لائنس ٹوٹ جائیں گی، کشمیر کے اوپر بھی سپلائی لائن ٹوٹ جائے گی، فرام دلی اینڈ امرتسر ٹو فرام پنجاب ٹو کشمیر ٹو سری نگر، وہ سپلائی لائن بھی ٹوٹ جائے گی، تو ہم بالکل آ کے گلے کے اوپر آ کے ہندوستان کے بیٹھ جائیں گے، کشمیر کو ادھر کر دیں گے، وہ بھی کسی اسٹیج پہ ریوولٹ کر کے ہم لے لیں گے، اور ادھر سیاچن سے ان کو نکال کے مار مور کے سیاچن واپس لے لیں۔ تو وہ پھر اس کا نتیجے آپ کو پتہ ہی ہے، انڈیا نے پھر فل فلیشڈ بمباری کی اور تھریٹن کیا، اور پھر انٹرنیشنل کمیونٹی نے ان کا ساتھ دیا، اور ہمیں وہاں سے سوری کر کے نکلنا پڑا، بندے بھی مر گئے، بری حالت ہو گئی، یہاں کو ہو گیا، کتنا کچھ ہو گیا، سارا اپنا نقصان کرا لیا۔ اچھا اس کے بعد پھر آپ دیکھیے ایک نیوکلیئر آرمز ریس انڈیا نے شروع کر دی، 1998 میں بم پھاڑ دی،
اب ہمارا بالکل ارادہ نہیں تھا بم شم پھاڑنے کا. ایک نیوکلیر آرمز ریس امریکہ اور رشیا کے درمیان جب ہوئی تو رشیا تباہ ہو گیا تھا. 10,000 ایٹم بم رکھے ہوئے تھے مگر تباہ ہو گیا کیونکہ کھانے پینے کی چیزیں نہیں تھی. اور ایک نئی آرمز ریس سب کانٹیننٹ پہ شروع کر دی بائی ایکسپلوڈنگ دا نیوکلیر بام. پھر ہمیں بھی کرنا پڑا جس کی وجہ سے پھر ہمیں معیشت کے طور پہ بڑا نقصان بھی ہوا اور بڑی ہارڈ شپس ہمیں کرنی پڑی. اور پھر اور فوج کو کنونشنل ویپنس کی طرف اور نیوکلیر ویپنس کی طرف اور توجہ دینی پڑی. تو وہ مطلب ایک اور آرمز ریس میں ہمیں ہندوستان نے انوالو کر دیا. یہ بھی اگر وہ نہ کرتے تو کوئی ضرورت نہیں تھی یہ ایکسکلیشن کی, ڈیفینس ایکسپینڈیچر اتنے نہ ہوتے. مگر اب آپ نے دیکھا انریچمنٹ بھی ہونی ہے, بم بھی پھٹنے ہیں, ڈیلیوری سسٹمز بھی آنے ہیں, میسائل بھی بننی ہے. وہ ایک نیا ڈائمینشن نیوکلیر وار کا جو ہے نا وہ اب سامنے آ گیا جس کے لیے ایکسپینڈیچر چاہیے, پیسے چاہیے. تو وہ بھی ہندوستان نے پہل کی. اور آخر میں یہ آپ سے کہوں کہ یہ اب جو کیا جا کے جس کے ساتھ دنیا بھی ناراض ہے, مودی ڈزنٹ کیئر, تو اب جا کے وہ کشمیر کو ابزارب کر لیے اور مسلمانوں کے خلاف ایک پوری مہم چلا دی ہے. تو ہندوستان نے کیا نہیں کیا, آپ نے ضرور اس کو انڈو کرنے کے لیے یہاں پہلے 47 میں 48 میں آپ نے کوشش کی, جو آپ سے زیادتی ہوئی تھی کشمیر, آپ نے کہا پھر نہیں دیتے تو زبردستی لے لیتے, وہ نہیں چلی. آپ نے 65 میں پھر کوشش کی کسی طریقے سے کشمیر لے لیں, وہ نہیں چلی. آپ نے سیاچن لینے کی کوشش کی کارگل میں, وہ نہیں ہوا. بنگلہ دیش کا آپ نے جو بدلہ لینا تھا وہ بدلہ لے ہی نہیں سکے. آپ کا کیا تھا کشمیر لے لیں گے تو وہ بدلہ پورا ہو جائے گا, وہ بھی نہیں ہوا, الٹا ہو گیا, وہ لے گئے ہیں سارا ہی. اب انہوں نے وہ لیگل طریقے سے بھی اس کو کانسٹیٹیوشنلی معلوم کر لیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی ایشوز رہے ہیں انڈیا پاکستان کے. تو اگر پاکستان نے جو ان کے حق تھا اس کو لینے کے لیے کچھ کیا ہے تو ہندوستان نے ساری پرووکیشنز جو ہیں وہ ہندوستان کی طرف سے آئی ہیں.